فیصل آباد، المصطفیٰ فاؤنڈیشن پاکستان کے چیئرمین خالد حسین شہزاد، چیئرمین پنجاب رانا محمد نوید خان، ضلعی صدر ڈاکٹر غلام حسین زاہد نے فیصل آباد کی معروف سماجی کاروباری شخصیت رانا محمد عمران حنیف موٹرز والے صدر انجمن تاجران الائیڈ گروپ ملت چوک کو المصطفیٰ فاؤنڈیشن فیصل آباد ڈسٹرکٹ کا سرپرست اعلیٰ نامزد کر دیا ہے۔ صوبائی آفس میں ایک تقریب میں رانا محمد عمران کو نوٹیفیکیشن دیا گیا اور گلدستہ پیش کیا۔ اس موقع پر رہنماؤں نے کہا کہ المصطفیٰ فاؤنڈیشن میں رانا محمد عمران کی شمولیت سے انشاءاللہ خدمت کے کام میں مزید نکھار آئے گا۔ المصطفیٰ فاؤنڈیشن خدمت خلق کا ایک معتبر ادارہ ہے اور مخیر حضرات کا اعتماد اس کے کارکنان کی دن رات کی کاوشوں کا مظہر ہے۔